کیونکہ خدا کا کلام فرماتا ہے کہ خدا کے کان باری نہیں ہماری دعا سن نہ سکے، اور اس کا ہاتھ چھوٹا نہیں کہ وہ ہمیں چھو نہ سکے۔ اسی ایمان کے ساتھ خدا کا بندہ داؤد بھی خدا کو پکارتا ہے اور خدا سے کہتا ہے کہ تو جو دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے، تو میرے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ میں کتنی چیزوں کا محتاج ہوں۔ تو بھی بشر ہوتے ہوئے جب بھی میں کبھی گناہ کی حالت میں پھر جاتا ہوں، میں کسی مصیبت میں دکھ میں پڑ جاتا ہوں، تو پاک خدا تو میری فریاد سن لینا، تو میری دعا سن لینا، اپنے کان میری آواز کی طرف رکھنا، اور تیری آنکھیں جو آسمان سے روئے زمین پر گردش کرتی ہے، دیکھتی ہیں، لگی رہتی ہیں، تو میرے دکھ پر بھی نگاہ کرنا اور مجھے اس دکھ سے بھی مخلصی۔ آئے ہم اسی ایمان کے ساتھ آگے بڑھیں گے، پرستش کریں گے اپنے دستار سازوں کو اور اپنے ہونٹوں کو اس کے جلال کے لیے استعمال کیجیے گا۔ زبور 9 گائیں گے، دائم یہوہ یا رب قائم ہے تک تیرا، دائم یہوہ یا رب قائم ہے تخت تیرا، دائم یہوہ یا رب قائم ہے تخت تیرا، تو واسطے لے آدے، تو واسطے لے آدے، تب نہ ہے بچایا، تو واسطے لے آدے، تب نہ ہے بچایا، دنیا دا تو کرے گا انصاف سچایا، رب دنیا دا تو کرے گا انصاف سچایا، رب انصاف سچایا، رب سچیا ایمان دے، سچیا ایمان دے، قوماں بے فیصلے سب سچیا ایمان دے، قوماں بے فیصلے سب، دکھیا لئی ہے دکھیا ریاں نہیں ہے، تو مکان یہوہ، مکان یہوہ، اونا دے دکھ دے ویلے، اونا دے دکھ دے ویلے، ہے او ندی پناہ گاہ، اونا دے دکھ دے ویلے، ہے او ندی پناہ گاہ، آسو ندی ہے توئی جپ دے جو نام تیرا، آسو ندی ہے توئی جپ دے جو نام تیرا، جپ دے جو نام تیرا، جو ڈھونڈ دینے تینو، جو ڈھونڈ دینے تینو، آنا نو چھڑ نہ دے گا، جو ڈھونڈ دینے تینو، آنا نو چھڑ نہ دے گا، سے ہو
चर्चयो देखो मुझे सुनाओ सब चर्चयो देखो मुझे सुना पूछ कर खून भी जब होगा नो याद करता पूछ कर खून भी जब होगा नो याद करता याद कर फरियाद आज जानी फरियाद आज जानी हर किस नहीं हो भूलदा फरियाद आज जानी हर किस नहीं हो भूलदा दाइम यहाँ रब कायम है तक तेरा तू वास्ते नियाज़े तक ना है बेचारा। हम तुझे खुश शांति को वेलकम करते हैं और तेरे नाम की शुक्रगुजारी करते हैं इस घड़ी इस लम्हात के लिए और खास कर तेरे पाक संबंध के लिए कि तू पूरा हफ्ता इन जिंदगियों के साथ रहा, इन्हें अपनी प्यार हिफाजत में रखा, जिंदों की जमीन पर रखा और एक पाक संबंध बचा कि हम सब मिलकर खुदा तेरी पाक हजूरी में आए, तेरे सुंदर चरणों में झुके और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले बने। यहोवा पाक खुदा जितनी रूहें जितनी जाने इस वक्त तेरी पाक हजूरी में झुकी हुई है, एक एक रूह बदन जान के लिए हम तेरे लहू को तेरे मसा को मानते हैं खुदा। इन सबको सर के बालों से लेकर पांव के तलवों तक छूना, इनके ईमान को बढ़ाना, ईमान सच्चाई अकल नहीं हिकमत अता करना। यहोवा पाक खुदा कि आज इन जिंदगियों में जो तेरे कलाम का बीज बोया जाए वो 30 न नहीं 60 न नहीं बल्कि 100 का 100 गुना फल है मेरे खुदा। यहोवा पाक खुदा तो हमारी सोचों को ज्ञानों को छूना, पाक और साफ करना। और खुदा बात जब देख हमने तेरे हजूर खूब प्रश्न की खाया बचाया है, हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि हमने आज की प्रश्न के वसीला से बरकत पाई है और खुदा बाप तूने हमारी आवाज को सुना, हमारी इल्तिजा को सुना और खुदा बाप हमारी आवाज तेरे हजूर बाहूर की मानत पहुंचे। जब देख अब तेरी आवाज की बारी है, तब तेरी आवाज को गौर और फिक्र के साथ, ईमान के साथ, सच्चाई के साथ, रूह के साथ सुनने वाले बने खुदा। जब देख तेरा बंदा तेरा कलाम हर दबा इन जिंदगियों तक पहुंचाए और दबा वो कलाम इन जिंदगियों में गहरा असर करे, गहरा काम करे और दबा बहुत सी जिंदगियां आज के कलाम के वसीला से तब्दील हो, बहुत सी रूहें आज ईमान लाए और तौबा करे और तेरी तरफ रजू लाए खुदा। मैं तेरे खातमों को दबा तेरी पाक सलीब के नीचे लाता हूँ, तो अपने खातमों के साथ हो, इनकी होठों जुबान बन जा खुदा और ये हवा पाक खुदा इन खातमों को इसी तरह आपके शोले मिलाकर अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करने खुदा। और देख अहतमाम जितने लोग अहतमाम तेरी हजूरी में झुके हुए हैं और जितने खानदान इस इबादत में शामिल हैं खुदा, एक खानदान के लिए, अपने बुजुर्गों के लिए, बुजुर्गों के लिए खुदा, बेटों बेटियों के लिए हम तेरे लहू को तेरे मसा को मांगते हैं। देख खुदा जो लोग अपनी दुख तकलीफ परेशानियां मना चाहते तेरे हजूर लेकर आए हैं, तो आज अपने खातमों के वसीला से इनकी जिंदगियों में काम का खुदा, इनकी मुश्किलात को परेशानियों को आज अपने खातमों के वसीला से दूर करना कि ये नेक्स्ट संडे में अख्तबाब आकर तेरे नाम की गवाही देने वाले बने और तेरा नाम खुदा की जिंदगियों में इज्जत और जलाल पाए खुदा। मैं इस मिनिस्ट्री की हदूद के लिए दुआ करता हूँ खुदा, इसके इस मिनिस्ट्री के हदूद को बढ़ा ये मिनिस्ट्री खुदा दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करे और तेरे खुदा होश में बढ़ती चली जाए और इस मिनिस्ट्री में लोग खुदा पानी के रेलों की मानत आए और खुदा तेरा नाम इन जिंदगियों में इज्जत और जलाल पाए खुदा। जब तेरा बंदा तेरा कलाम बयान करे तो खुदा अपने बंदा की होठ और जुबान बन जाना कि जो तेरा कलाम बोले तो आपके शोरों की मानत बयान हो खुदा और बहुत से हुए आज के कलाम के वसीला से बरकत पाए, अपनी बरकत को रिसीव करके जाए खुदा। हम तेरे शुक्रगुजारी करते हैं कि साजोबाज के लिए खुदा कि तू पूरी इबादत में हमारे साथ रहा
तो हमारे साथ होना, चुना बहस करना, बड़ी बरकत और जलाल बख्शना मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं। नजात की रागनी किताब में से तेरे रूह का मसा चाहिए, आज तेरी आए फिर हम अपने कदमों पर खड़े होंगे।
में आए तेरी रंगें वो, मुझ में आए तेरी रंगें वो, ये सोचो, ये सोचो। अरे खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा हम तो अपने लोगों की हमदो सना पर तख्तनशी है, क्योंकि तो अपने वादों में सच्चा और आदल खुदाम है। अरे खुदा हम तेरे प्यारे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते तो तेरी हुजूरी में आए। अरे खुदा हम के को छू और ब्लेस कर, बड़ी बरकत दे। आज तेरे पाक रूह को कसरत से यहाँ पर मांग लेते हैं प्यारे खुदा। वो आज बोलना और कलाम करना अपने खात्मों के वसीला से खुदा तेरा यीशु नाम जलाल पाए। अरे खुदा तू बढ़ता जाए और हम कम होते जाए। अरे खुदा आज अपने खात्मों को कसरत से इस्तेमाल करना खुदा जलाल से बड़े जिंदा। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ तेरे लोगों के लिए खुदा जो तेरी हजूरी में आए प्यारे खुदा जिन्होंने तेरे नाम को और तुझे अव्वल दर्जा दिया। अरे खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। बाप आसमानी जो आ रहे हैं उनकी रहनुमाई कर। अरे खुदा जो तेरे पास घर में नहीं आते उनको भी अपनी मुलायम छड़ी से लिया, ताकि खुदा सब मिल बैठ कर तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सके। खुदा बाप जितनी हमने तेरी हमदो सना की, अरे खुदा उसके वसीला से तू हमें बड़ी बरकत देना। अरे खुदा जो इबादत का बाकी हिस्सा रह गया है खुदा तो उसमें भी तो हमारी बड़ी रहनुमाई करना। और खुदा हम गले फाड़ का रूह और सच्चाई से तेरी प्रस्तश कर सके, क्योंकि तू प्रस्तश के लायक है खुदा, तू इज्जत के लायक है खुदा। वाजिब है कि तेरी प्रस्तश की जाए और तुझे सजदा किया जाए, और कोई गैर मामूद नहीं है प्यारे खुदा जिसको हम पुकार सकते। तू हमारा जिंदा और सच्चा खुदावंद है जो आसमानों के आसमान पर भी नहीं समा सकता। अरे खुदावंद तू आसमान पर तख्त नशी है। अरे खुदा हम तेरे पाँव की चौकी में बैठकर तुझे पुकारते हैं। अरे खुदा तो अपनी आंखें रूह जमीन पर देखता है और जुम्बश करती है तेरी आंखें हमें देखती हैं। खुदा तो हमें रूह और सच्चाई से प्रस्तश करने की तौफीक दे। तेरे खातन के लिए फर्स्ट वसीम के लिए दुआ करते खुदा जो लीड करते खुदा तुमको और भी अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर, ताकि तेरा बंदा तुझ में बढ़ता और तरक्की करता जाए। आज के कलाम के लिए दुआ करते प्यारे खुदा तेरे खातन के लिए जिसके मुंह में तेरी आज आवाज है खुदा, अपने खातन को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। अभी से तेरे ताबिया कर देती खुदा। अरे खुदा तेरे रूह का दुगना मसा मांग लेती खुदा लफ्जों के तरतीब देना, नए लफ्ज अता करना खुदा आज तेरे कलाम के वसीला से बथेरी जिंदगी में जात पाए और कसरत से पाए खुदा जलाल से बड़े जिंदा। खुदा मैं इस मिनिस्ट्री के लिए दुआ करती, ग्रेस बाइबल फेलोशिप मिनिस्ट्री के लिए। अरे खुदा तिनको बड़ा फला। अरे खुदा अपने लोगों को जिन्होंने खुदा ये कदम उठाया कि तेरे नाम को अरे खुदा लोगों तक और भी ज्यादा पहुंचा सके। अरे खुदा मैं चेयरमैन के लिए, उनके घरवालों के लिए, अरे खुदा पास्टर तारक रहमत के लिए दुआ करते, उनके घरानों के लिए खुदा इन सब को बड़ी बरकत देना और भी कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। प्यारे खुदा तेरा वादा है तो अपने वादों में सच्चा आदल खुदा है कि तू मांग तो मैं तेरे मुंह को भर दूंगा। खुदा आज मैं तुझसे मांगती हूँ खुदा ये छोटा सा गला बढ़कर बहुत बड़ा गला बन जाए, और ऐ प्यारे खुदा तेरे नाम को ऐसे ही खुदा दुनिया के कोने कोने तक फैलाने वाले बन जाए। जितने आ चुके उनके लिए तेरी शुक्रगुजारी करते खुदा, जो आ रहे उनकी रहनुमाई कर, जो आने का इरादा रखते हैं खुदा उनके रास्ते की तमाम रुकावटें बंधन जुए तेरे नाम से टूट जाए। प्यारे खुदा आखिर तक तुम्हारे साथ रहना, एक पल भी जुदा न होना। ये दुआ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु के नाम से मांगती हूँ, आमीन। सो मेरे अजीजों आइए हम खुदा के मुकद्दस पाक कलाम को देखेंगे। मेरे साथ निकालिए मकाशवा की किताब, उसका 5 बाब और उसकी पहली आयत से 8 आयत तक तलावत करूंगा। खुदा की कलाम में यूं लिखा है,
میرے عزیزو جب ہم کلام پڑھتے ہیں تو خدا ہم سے مخاطب ہوتا ہے، خدا بات کرتا ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو پھر ہم اپنے التجا مناجات اپنے خدا کے سامنے پیش کرتے ہیں. سو آئیے خدا کے کلام میں یوں مرقوم ہے، اور جو تخت پر بیٹھا تھا میں نے اس کے دائیں ہاتھ میں ایک کتاب دیکھی جو اندر سے اور باہر سے لکھی ہوئی تھی، اور اسے 7 مہریں لگا کر بند کیا گیا تھا. پھر میں نے ایک زور اور فرشتہ کو بلند آواز سے یہ منادی کرتے دیکھا کہ کون اس کتاب کو کھولنے اور اس کی مہریں توڑنے کے لائق ہے. اور کوئی شخص آسمان پر یا زمین پر یا زمین کے نیچے اس کتاب کو کھولنے یا اس پر نظر کرنے کے قابل نہ نکلا. اور میں اس بات پر زار زار رونے لگا کہ کوئی اس کتاب کو کھولنے یا اس پر نظر کرنے کے لائق نہ نکلا. تب ان بزرگوں میں سے ایک نے مجھ سے کہا کہ مت رو، دیکھ یہودا کے قبیلہ کا وہ بابا جو داؤد کی اصل ہے اس کتاب اور اس کی 7 مہروں کو کھولنے کے لیے غالب آیا. اور میں نے اس تخت اور 4 جانداروں اور ان بزرگوں کے بیچ میں گویا ذبح کیا ہوا ایک برا کھڑا دیکھا. اس کے 7 سینگ اور 7 آنکھیں تھیں. یہ خدا کی 7 روحیں ہیں جو تمام روح زمین پر بھیجی گئی ہیں. اس نے آ کر تخت پر بیٹھے ہوئے کے دائیں ہاتھ سے اس کتاب کو لے لیا. جب اس نے کتاب لے لی تو وہ 4 جاندار اور 24 بزرگ اس برا کے سامنے گر پڑے، اور ہر ایک کے ہاتھ میں بربط اور عود سے بھرے ہوئے سونے کے پیالے تھے. یہ مقدسوں کی دعائیں ہیں. خدا کی مقدس پاک کلام کا پڑھا سنا جانا ہم سب کے لیے برکت کا باعث ہے. میرے عزیزو، خدا کا کلام جو ہمارے راہ کے لیے روشنی، ہماری قدموں کے لیے چراغ ہے. اور یہ مکاشفہ کی کتاب یوحنا عارف نے لکھی ہے. کہتے ہیں کہ یوحنا عارف کو ابلتے کڑھائی میں ڈال دیا گیا تھا، لیکن پھر بھی وہ سلامت رہا. جن کے ساتھ خدا ہوتا ہے، خدا انہیں کبھی گرنے نہیں دیتا بلکہ وہ گرے ہوئے کو اٹھا کرتا ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ صدرک مسک عبدالنجو کو جب جلتی آگ میں ڈالا گیا تو آگ ان کا کچھ نہ کر سکی. اور اس سے پہلے اس بادشاہ نے انہیں کہا کہ تم اس مورت کو سجدہ کرو. تو وہ کہنے لگے کہ ہم سوائے اپنے خدا کے اور کسی کو سجدہ نہیں کریں گے. تو وہ کہنے لگا میں دیکھتا ہوں کون سا خدا تمہیں میرے ہاتھ سے بچائے گا. تو اس نے پہلوانوں کو بلایا اور انہوں نے تینوں کو باندھ کر آگ میں پھینک دیا، اور آگ 7 گنا زیادہ تیز کی گئی. تو جب انہوں نے پھینکا تو وہ جو اندر پھینکے گئے انہیں تو نہ کچھ ہوا، لیکن جو پھینکنے والے تھے وہ جھلس گئے، مر گئے. اور جو بادشاہ تھا وہ دیکھ رہا ہے کہ میں نے تو 3 بندے اندر پھینکے ہیں، یہ 4 ہیں اور چوتھا الازاد کی شکل کا الازاد جیسا ہے. تو اس نے آواز دی کہ باہر آ جاؤ، کیونکہ وہ ایسے گھوم رہے تھے جیسے سیر کر رہے ہیں.
جب وہ باہر آئے تو ان کے بال تک بھی نہ جھلسے تھے. یہ ہے ہماری خدا کی قدرت ہے. ہمارے خدا جو ہے وہ زندہ ہے. اور بڑے افسوس کی بات ہوتی ہے کہ کئی ہمارے جو کرسچن ہیں زندہ خدا کے ماننے والے جب وہ دربار یہ جٹاری ہے نا وہاں سے تو سلام کرتے ہیں, کئی ادھر پیسے دیتے ہیں. کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک زندہ کو چھوڑ کر مردوں کے پاس کے سائٹ پہ جاتے ہیں. سو میرے عزیزو, یہ ابھی میں نے جو حوالہ پڑھا ہے یہ خدا کا برہ, یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ اس مہروں کو کھولنے والا نہ آسمان پہ نہ زمین پہ نہ پتال میں کوئی نہ ملا, تو کہتا ہے کہ میں زار زار رونے لگا. مجھے بڑا دکھ ہوا کہ پوری دنیا میں پورے جہانوں میں کوئی بندہ نہیں جو اس کتاب کی مہر کو کھول سکے یا کتاب کو لے سکے. تو پھر وہ جب زار زار رونے لگا تو ایک بزرگ نے آ کر کہا کہ مت رو. کیوں؟ ایسا بندہ ہے یہودا کا شیر ببر جو داؤد کی اصل و نسل ہے, وہ اس کتاب کو کھولنے کے لائق ہے. اور وہ ہے میرا اور آپ کا نجات دہندہ یسوع مسیح. ہاللیلویا. اب اس نے آ کر اس کے ہاتھ سے وہ کتاب لے لی. اور ہم سب ذکر پڑھتے ہیں کہ وہ ابھی میں نے یہ پورا حوالہ پڑھا ہے کہ وہ جو 24 بزرگ ہیں انہوں نے آ کر اسے سجدہ کیا. کسے؟ یسوع کو. اب مکاشفہ میں لکھا ہے کہ اس نے فرشتہ کو سجدہ کیا تو فرشتہ نے کہا نہ, مجھے سجدہ نہ کر. کیوں؟ میں بھی تیرے ہم خدمت والوں کے ساتھ کا ہوں. سجدہ صرف خدا کو کر. یہاں آپ یہ بات جان جائیں کہ یسوع خدا ہی. کیوں؟ جب اس نے اس کتاب کو لیا تو 24 بزرگوں نے سجدہ کیا. جب وہ اسے سجدہ کرتے ہیں تو سجدہ صرف خدا کو ہوا ہے. سو میرے عزیزو, انہوں نے سجدہ کیا اور اس نے وہ کتاب لے لی. اب خداوند یسوع مسیح جو الفا اور اومیگا ہے, ابتدا اور انتہا ہے, اور زمانہ آخر میں یسوع خود انسانی روپ میں آیا. اس سے پہلے نبی پیغمبر آئے اور زمانہ اخیر میں اس نے بیٹے کا روپ ڈالا اور اس نے یہ بات کہی کہ جو کوئی مجھ پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی یسوع کے پاس ہے. ہم نے یسوع کو ماننا ہے, ہم نے یسوع کے حکموں پر عمل کرنا ہے. یہ ہم ایسا نہیں, زبور کی کتاب میں لکھا ہے کہ غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جائے. لوگ بڑے کہتے ہیں نہیں سب کو خدا نے بنایا. وہ ٹھیک ہے, سب کو خدا نے بنایا ہے, ابلیس کو بھی خدا نے بنایا ہے, لیکن آج وہ اس کے مقابلے میں کھڑا ہے. کون؟ ابلیس. آج وہ چاہتا ہے کہ میں اپنا تخت تیرے تخت کے اوپر بناؤں گا, اسی لیے تو اسے آسمان سے نیچے گرایا گیا تھا کیونکہ وہ اندر کھاتے. اب جیسے آج بھی ایسا ہے کہ لوگ اوپر سے تو کہتے ہیں میں تیرے ساتھ ہوں, میں ساتھ ہوں, میں یسوع کا, لیکن اندر سے دوسرے کام کرتے ہیں. اس وقت بھی ایسا ہی تھا. یہ جو لوسیفر تھا اس نے اپنے ساتھ دوسرے فرشتوں کو ملا لیا اور دوسرے فرشتوں کو ملا کے کہنے لگا کہ میں خدا بنوں گا. جب خدا کو پتہ چلا تو پھر آسمان پہ جنگ ہوئی
اور آج بھی وہ جو آسمان سے گرائے ہوئے فرشتے ہیں ایک غار میں بند ہیں اور ان پر مہر کی گئی ہے. انہیں تب چھوڑا جائے گا جب خدا یسوع مسیح اس دنیا میں دوبارہ آئیں گے. اب یسوع آنے والا ہے اور وہ آپ کو, اپنی کلیسیا کو, اپنے لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا. سو میرے عزیزوں, ہمیں اس بات کے لیے تیار رہنا ہے کہ جب یسوع آئے تو ہم بادل پر اتریں, اس کا استقبال کریں. اب یسوع مسیح نے بہت بڑا کام کیا ہے جو کوئی دنیا میں اور نہ کر سکا ہے نہ کر سکے گا. اس نے آپ کی خاطر, ہم سب کی خاطر, پورے جہاں کی خاطر اپنی جان قربان کر دی اور وہ ایک بے عیب برہ ہے. وہ ذبح کیا ہے, ازل سے ذبح کیا ہوا برے کو میں نے کھڑے دیکھا. ابھی میں نے پڑھا مکاشفہ وہ بے عیب برہ ہے. اور اب ہم کو قربانی بکرے چتروں کی دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو اگر ہم قربانیاں دیتے ہیں یا وہاں شریک ہوتے ہیں تو پھر یسوع کا مرنا یا یسوع کا قربان ہونا تو فضول ہوا. اس لیے میرے عزیزوں, وہ ایک بے عیب برہ ہے اور اس نے ہمارے گناہوں کا بوجھ اٹھایا ہے. بڑا خدا دا گناہ دنیا دے گیا, بج گیا مادا دل سالسینے پہ گیا. بڑا خدا دا گناہ دنیا دے گیا, بج گیا مادا دل. منگیا پانی انہوں سری کا پلاندے, منگیا پانی انہوں سری کا پلاندے نے, مار دینے تانے نالے سولی تے چڑھا دینے ساڑھے گناہاں دا کفارہ دینے آ گیا. بج گیا مادا دل سالسینے پہ گیا. بڑا خدا دا گناہ. میرے عزیزوں, یسوع مسیح دنیا میں آیا اس لیے کہ آپ کے لیے قربانی دے سکے. اب آپ نے نجات پانی ہے مفت میں. خدا نے بہت بڑا یہ کام کیا ہے کہ اس نے آپ کے لیے نجات بخشی ہے, آپ کو نجات دی ہے. اب آپ نے ریسیو کرنی ہے. کس طرح؟ یسوع پر ایمان لا کر. آپ نے قیمت ادا نہیں کی, قیمت تو ہمارے یسوع نے ادا کی ہے. اپنے پاک خون دے کر ہمیں خرید لیا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میرے لوگ کثرت کی زندگی پائیں. کثرت کی زندگی, بہت اچھی زندگی جو کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے. اگر آپ کسی بھول میں ہیں کہ آپ کہیں یا کسی دربار پہ جائیں یا اور کہیں جائیں, بالکل غلط ہے. آپ نے صرف ایمان رکھنا ہے یسوع پہ, تاکہ جس نے ہماری خاطر قربانی دی یسوع مسیح کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آئے. جو بھٹکے ہوئے ہیں, جو یسوع سے دور ہے, ان کے لیے اعلان ہے. اس نے کہا ہے کہ جو کوئی میں ہر مذہب, ہر فرقہ, ہر انسان آتا ہے, چاہے وہ ہندو یا سکھ ہے, کوئی بھی کیوں نہ, جو یسوع پر ایمان لاتا ہے
वो हमेशा की जिंदगी पर है। उसने सिर्फ मसीहियों के लिए नहीं, यहूदियों के लिए नहीं, पूरी कायनात के लिए अपने आप को कुर्बान किया है। और उसने कहा कि जो कि मुझ पर ईमान है। जब खुदा यीशु मसीह जो बपतिस्मा देता था, मैं ये बात छोटी सी इसलिए करूंगा कि बहुत लोग हैं जो बपतिस्मे को नहीं मानते, जो बपतिस्मा नहीं लेते, जो बपतिस्मे से दूर भागते। आप किसके मानने वाले हैं? मुझे जवाब दे, किसके मानने वाले हैं? किस पर ईमान रखते हैं? यीशु पर। इसका मतलब है कि आप यीशु के पैरोकार हैं, आप यीशु के मानने वाले हैं। सो मेरे अजीजों, अगर आप यीशु के मानने वाले हैं, खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है, उसने सारी उम्र यीशु की मनादी की है, बहुत सारे खत लिखे हैं, बहुत कलीसियां कायम की हैं, और उसने कहा है कि यीशु का मजाज अपनाओ, यीशु जैसे बनो। तो जब यूहन्ना यरदन में बपतिस्मा दे रहा है तो यीशु आ रहा है, तो उसने कहा कि वो है खुदा का बर्रा जो जहां के गुनाह उठा ले जाता है। और उसे कहता है कि मैं बपतिस्मा नहीं दूंगा। यीशु ने कहा क्यों भाई, दे मुझे बपतिस्मा। वो कहता है कि मैं तो तेरी जूती का तस्मा खोलने के लायक नहीं, मैं कैसे बपतिस्मा दूंगा। वो कहता है इस रातबाजी को पूरा होने दे, मुझे बपतिस्मा दे। तो फिर उसने बपतिस्मा यीशु को दिया, और जब यीशु ने बपतिस्मा लिया तो आसमान से आवाज आई, बाप बोल उठा, उसने कहा ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। अब मेरे अजीजों, आपकी मर्जी है कि आप लें या ना लें, लेकिन अगर आप यीशु के पैरोकार, यीशु के मानने वाले हैं, लोग कहते हैं बपतिस्मा लेने से कौन सी निजात मिलती है, वो तो एक अलग टॉपिक है। निजात तो फ्री में आपको मिलनी है, सिर्फ ईमान लाने से मिलनी है। तो ये जो बपतिस्मा है ये आपकी मर्जी है, आप ना लें, लेकिन अगर यीशु के पैरोकार हैं तो फिर यीशु जैसा मिजाज अपनाओ। इसलिए मेरे अजीजों, उसने हमारे गुनाहों का बोझ उठाया है। अब ये आपने पढ़ा है कि उसके 7 सींग हैं, लेकिन ये सारी जो बातें हैं ये एक तशबीह है। 7 सींग यानी 7 बादशाहियों को जाहिर करती है। अगर आप ये देखना चाहते हैं तो दानियल 7 बाब निकाले, दानियल 7 बाब, और उसकी 23 शेरी आप पढ़े, 21 से लेकर 24 21 मैंने देखा वही सिंह मुकद्दसों से जंग करता और उन पर गालिब आता रहा, जब तक के कदीम अलायम न आया और अल्लाह ताला के मुकद्दसों का इंसाफ न किया गया, और वक्त आ न पहुंचा कि मुकद्दस लोग सल्तनत के मालिक हों। उसने कहा कि चौथा हवान दुनिया की चौथी सल्तनत है, जो तमाम सल्तनतों से मुख्तलिफ है, और तमाम जमीन को निगल जाएगी और उसे लताड़ का टुकड़े टुकड़े करेगी। और वो 10 बादशाह हैं जो सल्तनत में प्राप्त होंगे, और उनके बाद एक और प्राप्त होगा, और वो पहलू से मुख्तलिफ होगा, और 3 बादशाहों को ज़ेर करेगा, और वो हक ताला के खिलाफ बातें करेगा, और हक ताला के मुकद्दसों को तंग करेगा, और मकर्रा उतार शरीयत को बदलने की कोशिश करेगा, और वो एक दौरों और नीम दौर तक उसके हवाला किए जाएंगे, तब अदालत कायम होगी, और उसकी सल्तनत उससे ले लेंगे, और उससे
اور اسے ہمیشہ کے لیے نصب و نبود کریں گے اور تمام آسمان کے نیچے سب ملکوں کی سلطنت اور موقعیت اور سلطنت کی حشمت حق تعالیٰ کے مقدس لوگوں کو بخشی جائے گی. اس کی سلطنت ابدی سلطنت ہے اور تمام ملکتیں اس کی خدمت گزار اور فرمانبردار ہوں گی. یہاں پر یہ امر تمام ہوا. میں دانیل اپنے اندیشوں سے نہایت گھبرایا اور میرا چہرہ متغیر ہوا، لیکن میں نے یہ بات دل ہی میں رکھی. مقدس پاک کے پڑھے اور یہ دیکھیں ہزاروں سال پہلے دانیل نے اس بات کا بیان کھول دیا ہے. اب جو ہونے والا ہے 10 سلطنتیں اکٹھی ہوں گی اور وہ جنگ کریں گی خدا کے بندوں سے، قوم بنی اسرائیل سے. 10 بادشاہ اکٹھے ہوں گے. یہ خدا نے رکھا اور یہ جو مقدس لوگ ہیں، اب خدا کا بڑا اس مور کھولنے کے لائق کون ہے؟ یسوع ہے. اور اب اس کی بادشاہی آئی. اب یسوع نے دوبارہ دنیا میں آنا ہے اور اپنے لوگوں کو اٹھا کر لے جانا ہے. متی رسول میں لکھا ہے کہ وہ کہے گا، آئے میرے باپ کے پیارے لوگوں میری دہنی طرف آؤ. اور جیسے بکریوں اور بھیڑوں کو الگ کیا جاتا ہے ایسے وہ اپنے لوگوں کو الگ کرے گا. اور یسوع نے کہا ہے کہ جس طرح میں اپنے خدا کی وفاداری کر کے خدا کو قربان کر آج خدا کے تخت کی دائیں طرف بیٹھا ہوں، اور تم بھی یعنی جو یسوع کے ہوں گے وہ بھی اس کے ساتھ عدالت کریں گے، حکومت کریں گے، قوم بنی اسرائیل کے بعد کے لوگوں کا انصاف کریں گے. یہ ہے وہ ذبح کیا ہوا پروا، یعنی یسوع مسیح جو ہماری عدالت کرنے آئے گا. اور اس کے بعد یہ جو ابلیس ہے اس کو 1000 سال کے لیے تھا گڑھے میں بند کر دیا جائے گا. جب وہ 1000 سال پورے ہوں گے تو پھر دوسری قیامت ہوگی. پھر وہ لوگوں کو جب اسے ابلیس کو چھوڑا جائے گا پھر وہ جنگ کرے گا. دیکھیں گے پھر جو خدا کے وہ خدا کے، جو ابلیس کے وہ ابلیس کے. سو میرے عزیزوں، یہ خدا کا برا ہمارے لیے اس نے بہت کچھ کیا ہے. ریت پر جا کھڑا ہوا اور میں نے ایک حیوان کو سمندر سے نکلتے ہوئے دیکھا. اس کے 10 سینگ اور 7 سر تھے اور اس کے سینگوں پر 10 تاج اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے تھے. اور جو حیوان میں نے دیکھا اس کی شکل تیندوے کی سی تھی اور پاؤں ریچھ کے سے اور منہ ببر کا سا. اور اس اژدہا نے اپنی قدرت اور اپنا تخت اور بڑا اختیار اسے دے دیا. اور میں نے اس کے سروں میں سے ایک پر گویا زخم کاری لگا ہوا دیکھا، مگر اس کا زخم کاری اچھا ہو گیا اور ساری دنیا تعجب کرتی ہوئی اس حیوان کے پیچھے پیچھے ہو لی. اور چونکہ اس اژدہا نے اپنا اختیار اس حیوان کو دے دیا تھا، اس لیے انہوں نے اژدہا کی پرستش کی اور اس حیوان کی بھی یہ کہہ کر پرستش کی کہ اس حیوان کی مالک کون ہے، کون اس سے لڑ سکتا ہے. ہاللیلویا. یہ جب خدا یسوع مسیح آئے گا تو ایسی جنگ ہوگی، وہ خدا کے بندوں سے اژدہا جو ہے وہ لڑے گا لیکن غالب نہیں آئے گا. سو میرے عزیزوں، یہ خداوند کا کرم ہے کہ اس کے بیٹے نے ہمارے لیے یہ اپنی جان دی ہے، ہمارا فدیہ دیا ہے خدا. اور یہ ابھی میں نے ذکر اس کا دانیل میں بھی ہے، اس کا ذکر مکاشفہ میں بھی ہے، کیونکہ خدا کی آنکھیں زمین کی سیر کرتی ہیں. اگر دوسری تواریخ اس کا 16 باب اور اس کی 9 آیت میں جو لکھا ہے سنیے. کیونکہ خداوند کی آنکھیں ساری زمین پر پھرتی ہیں تاکہ وہ ان کی امداد میں جن کا دل اس کی طرف کامل ہے
आपने ताई कवि दिखाए, इस बात में तूने बेवकूफी की, क्योंकि अब से तेरे लिए जंग ही जंग है। मेरे चीजों, आप मत समझे कि इस दुनिया में रहकर हम बड़े सुख में रहेंगे, नहीं। ये इस दुनिया में जो आपकी फानी जिंदगी है, जो आप ये परदेश में है, ये जो मुसाफिराना जिंदगी है, इसमें आपको जंग करनी है। अगर आप जंग करेंगे तो फतह आपकी, अगर आप जंग नहीं करेंगे आप रगड़े खाते रहेंगे। इसलिए बेहतर ये है कि आप खुदा का कलाम लेकर, क्योंकि ये डेफिनेट है कि फतह आपकी है, क्योंकि यीशु ने उसके सर को कुचला है। ये जब तक आप दुनिया में हैं, आपकी जंग इब्लीस के साथ जारी है, और जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वही निजात पाएगा, वही जिंदगी पाएगा। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। सबके बेऐब खुदा का बर्रा जो पूरे जहां के गुनाह उठा ले जाता है, उसने हमारे लिए बहुत बड़ा मसला हल कर दिया है। अब हमें चाहिए कि हम उस पर ईमान लाकर अपने उस मकसद को, अपने उस निजात को हासिल करें, उससे मांगे, ताकि वो हमेशा की जिंदगी जो हमें देना चाहता है, तो हम वो जिंदगी हासिल कर सके। सो खुदावंद आज के कलाम के वसीला से आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद आपके साथ हो।